أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ومن أظلم ممن افترى على الله الكذب وهو يدعى إلى الإسلام، والله لا يهدي القوم الظالمين. يريدون ليطفئوا نور الله بأفواههم والله متم نوره ولو كره هو الذي أرسل رسوله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون. هو الذي أرسل رسوله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون. يا أيها الذين آمنوا هل أدلكم على تجارة تنجيكم من عذاب أليم. تؤمنون بالله ورسوله وتجاهدون في سبيل الله بأموالكم وأنفسكم، ذلكم خير لكم إن كنتم تعلمون. يغفر لكم ذنوبكم ويدخلكم جنات تجري من تحتها الأنهار ومساكن طيبة في جنات عدن، ذلك الفوز العظيم. وأخرى تحب
يحبونها نصر من الله وفتح قريب وبشر المؤمنين صدق الله العظيم. الحمد لله وكفى والصلاة والسلام على عباده الذين اصطفى خصوصا على افضلهم وخاتم النبيين محمد الامين وعلى اله وصحبه اجمعين. اما بعد، اعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. يا ايها الذين امنوا اصبروا وصابروا ورابطوا واتقوا الله لعلكم تفلحون. اے ایمان والو، اے وہ لوگوں جو ایمان لائے ہو، صبر کرو، ثابت قدم رہو، برداشت کرو، استقامت اختیار کرو، اور ان صفات میں دوسروں سے سبقت لے جانے کی کوشش کرو. رخصت کی بجائے عزیمت کی روش اختیار کرو. آپس میں جڑے رہو، رابطے میں رہو، تعلق رکھو، اور اللہ کی ناراضگی سے بچو. بچ بچ کر زندگی گزارو، تقوی کی روش اختیار کرو تاکہ تم فلاح پا جاؤ، کامیاب ہو جاؤ. میں تنظیم اسلامی کے تمام رفقاء اور ان کے احباب کو تنظیم اسلامی کے اس سالانہ اجتماع سال 2006 کے موقع پر اپنے رفقاء کار کی جانب سے تہ دل سے خوش آمدید کہتا ہوں، اور یہ ہمارے لیے، میرے رفقاء کار کے لیے ایک سعادت ہے کہ آپ اصحاب کی میزبانی کا شرف ہمیں حاصل ہوا. اہلاً و سہلاً مرحبا. تنظیم اسلامی ایک اجتماعیت کا نام ہے، جماعت کا نام ہے، اور اجتماعیت میں اجتماع کا تصور خود بخود موجود ہے. وہ اجتماع ایک چھوٹے سی سطح پر ہو، چند لوگوں کا ہو، جسے ہم اسرے کی سطح کا اجتماع کہتے ہیں، وہ تنظیم کی سطح کا ہو، حلقے کی سطح پر ہو، یا پھر کل پاکستان کی سطح پر سالانہ اجتماع ہو، اس اجتماعیت کا ایک لازمی جز ہے. میں یہاں پر آپ کے سامنے اجتماع کے اغراض و مقاصد بیان نہیں کرنا چاہ رہا، بلکہ آپ کی توجہ اس طرف دلانا چاہ رہا ہوں کہ آپ کی اجتماعیت کا نام تنظیم اسلامی ہے. کسی بھی اجتماعیت کے لیے نظم بہت ضروری ہے، لیکن جس جماعت کا نام تنظیم اسلامی ہو، اس میں نظم کی اہمیت خود بخود واضح ہے. اور صرف نظم نہیں، بلکہ وہ نظم جو اپنی صفت میں اسلامی بھی ہو. ایک سیسا پلائی ہوئی دیوار کا ڈسپلن لیے ہوئے، جس جماعت کے قیام کا مقصد اعلائے کلمۃ اللہ ہو، ایک امیر کے ہاتھ پر بیعت فی الجہاد ہو، اور اس کے رفقاء نے ان اللہ یحب الذین یقاتلون فی سبیلہ صفاً کانہم بنیان مرصوص کا مفہوم سمجھا ہوا ہو، اس جماعت کے رفقاء کے لیے نظم کے حوالے سے اتنی تذکیر ہی کافی ہونی چاہیے. رفقاء گرامی قدر، آپ لوگ دور دراز کا سفر طے کر کے ایک اعلیٰ مقصد کے حصول، یعنی اللہ کی رضا کی خاطر اکٹھے ہوئے ہیں، اور آپ کو معلوم ہے کہ اللہ کی رضا اس کے دین کو قائم کرنے میں ہے، جس دین کے بارے میں اللہ تعالیٰ نے خود فرمایا ان الدین عند اللہ الاسلام. حضرت معاذ بن جبل رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی ایک حدیث قدسی کا راوی ہیں، قال انی سمعت رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم یقول قال اللہ تبارک و تعالی وجبت محبتی للمتحابین فیہ والمتجالسین فیہ والمتزاورین فیہ والمتبازلین فیہ. فرماتے ہیں کہ میں نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو کہتے سنا کہ باری تعالیٰ فرماتے ہیں میری محبت ان لوگوں کے حق میں واجب ہو گئی جو صرف میرے لیے ایک دوسرے سے محبت کرتے ہوں، جو میری خاطر مل جل کر بیٹھتے ہوں، اور جو میرے لیے ایک دوسرے کو ملنے آتے ہوں،
اور جو میری محبت میں ایک دوسرے پر خرچ کرتے ہوں۔ اسی طرح کی ایک دوسری حدیث مبارکہ جس کے راوی حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ عنہ ہیں، اس میں روایت ہے کہ اللہ کے لیے باہمی محبت کرنے والوں کے لیے خوشخبری ہے، اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، یقول اللہ تعالی یوم القیامہ، اللہ تعالی قیامت کے دن فرمائیں گے، این المتحابون بجلالی، کہاں ہیں وہ لوگ جو میرے جلالت قدر کے لیے، جلالت شان کے لیے ایک دوسرے سے محبت کرتے تھے، الیوم اذلہم فی ذلی یوم لا ذل الا ذلی، آج کے دن میں انہیں اپنے سائے میں پناہ دوں گا، آج کے دن میرے سائے کے علاوہ کوئی اور سایہ نہیں۔ احادیث میں وارد ان بشارتوں کے پیش نظر اپنے لمحات کو قیمتی جانیے۔ آپ خوش نصیب ہیں کہ آپ نے اپنی دنیاوی مصروفیات سے تفریغ اوقات کیا اور کچھ سختی برداشت کرتے ہوئے یہاں جمع ہوئے۔ یہاں آپ کو گھر کا سا آرام و سکون تو مہیا نہیں ہوگا، مگر میرے رفقائے کار کی کوشش ہوگی کہ آپ کے قیام و طعام میں آپ کی آسائش کو مد نظر رکھا جائے۔ حلقہ لاہور کے رفقا آپ کے میزبان ہیں، اور آپ کو مجھے مہمان کہتے ہوئے حجاب آ رہا ہے، اس لیے کہ آپ اور ہم دو الگ چیزیں نہیں، ہم ایک ہی جماعت کے رفیق ہیں، ایک ہی کشتی کے سوار ہیں، ایک ہی قافلے کے مسافر ہیں، ایک ہی مقصد کے لیے جمع ہوئے ہیں۔ ہم مل بیٹھے ہیں اپنی فکر کو تازہ کرنے کے لیے، یکجہتی کے فروغ کے لیے، لہٰذا ہم نے مل جل کر کام کرنا ہے، ایک دوسرے کا ہاتھ بٹانا ہے۔ یہ میزبانی بھی مشترک، گفتگو اور سوچ میں بھی شرکت، ضیافت میں بھی اکٹھے، تو پھر ایک دوسرے کا خیال بھی کرنا چاہیے، ایک دوسرے کی عزت بھی کرنی چاہیے، اعلیٰ اخلاق کا نمونہ پیش کرنا ہے ہم نے، اور ایک دوسرے کی حوصلہ افزائی کرنی۔ جو لوگ خدمت میں معمور ہیں آپ ان کی عزت کیجئے، حوصلہ افزائی کیجئے، ان کو چاہیے کہ وہ اپنی ذمہ داریوں کو اللہ کی رضا کی خاطر بہترین انداز میں ادا کریں۔ ان کا اجر مہمانوں کی زبان سے ادا کیے ہوئے شکریہ کے الفاظ نہیں، بلکہ وہ یہ خدمت لوجہ اللہ کریں۔ آپ کو اجتماع کا بروشر مل چکا، تفصیلی ہدایات اس میں درج ہیں۔ انہی الفاظ کے ساتھ میں آپ کو ایک بار پھر خوش آمدید کہتا ہوں اجتماع کام میں، اور میں امیر تنظیم اسلامی محترم جناب حافظ عاقب سعید صاحب سے گزارش کروں گا کہ وہ اپنا افتتاحیہ خطبہ عطا فرمائیں۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ، نحمده ونصلي على رسوله الكريم، اما بعد فاعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم، يسبح لله ما في السماوات وما في الارض، له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير، هو الذي خلقكم فمنكم كافر ومنكم مؤمن والله بما تعملون بصير، خلق السماوات والأرض بالحق وصوركم فأحسن صوركم وإليه المصير، وقال تبارك وتعالى، وقالوا الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله، صدق الله العظيم۔ رب اشرح لي صدري ويسر لي امري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي، اللهم الهمني رشدي واعذني من شرور نفسي، امين يا رب العالمين۔ رفقائے محترم، یہ ہمارا افتتاحی اجلاس ہے تنظیم اسلامی کا کل پاکستان اجتماع عام، اس پہ میں آپ کو خوش آمدید کہتا ہوں۔ اس سے پہلے بہت سی باتیں وہ ہیں جو میرے ساتھی آپ کے سامنے ابتدائی باتیں، تمہیدی باتیں رکھ چکے ہیں، اس لیے مجھے کچھ سہولت حاصل ہے۔ اس وقت کو لمبی چوڑی تقریر کرنا پیش نظر نہیں ہے، بلکہ زیادہ تفصیلی گفتگو انشاءاللہ آخری سیشن میں ہوگی۔ فی الوقت تو جو پیغام میں نے اس اجتماع کے حوالے سے آپ ساتھیوں کے لیے مرتب کیا تھا، اسی کو قدر وضاحت سے بیان کروں گا۔
یہ آپ کو جو پروگرام کا بروشر ملا ہے اس پہ صفحہ 2 پر اندر یہ پیغام موجود ہے، یہ آپ نکال دیجیے۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ تنظیم اسلامی کا یہ کل پاکستان اجتماع 2 سال کے وقفے سے منعقد ہو رہا ہے۔ قبل ازیں اکتوبر 2004 میں اس کا انعقاد اسی مقام پر یعنی فردوسی فارم دراج کے سادوکی میں منعقد ہوا تھا، جبکہ گزشتہ سال یہ اجتماع، اگرچہ ہم نے اس کی تاریخوں کا اعلان کیا تھا، لیکن کشمیر اور شمالی علاقہ جات میں 8 اکتوبر کو جو ہولناک زلزلہ آیا تھا ماہ رمضان المبارک کے دوران، چنانچہ اس سے پیدا ہونے والی ہنگامی صورتحال کے پیش نظر اسے منسوخ کرنا پڑا۔ میں اپنے تمام واجب الاحترام رفقاء و احباب کو اس اجتماع میں تشریف آوری پر اپنی جانب سے اور مرکزی ذمہ داران کی جانب سے خوش آمدید کہتا ہوں، اہلاً و سہلاً۔ یہاں میں تھوڑا سا اضافہ بھی کروں گا اور آپ سب کا شکریہ بھی ادا کرتا ہوں کہ آپ تنظیم کی دعوت پر، میری دعوت پر یہاں تشریف لائے۔ بہت دور دراز سے آنے والے ساتھی بھی موجود ہیں، پاکستان کے ریموٹ کارنر سے بھی لوگ تشریف لائے، بیرون پاکستان بھی ہمارے ساتھی خاص طور پر خلیج کی ریاستوں سے جو ہے تشریف لائے ہیں۔ میں ان سب کا شکر گزار ہوں، تہ دل سے ممنون احسان ہوں اور دعا کرتا ہوں کہ انہوں نے جو وقت کا ایثار کیا، مال کا ایثار کیا، جان کا ایثار کیا، اس لیے کہ سفر کی صعوبتیں برداشت کی ہیں، اللہ تعالیٰ ان کے اس ایثار کو شرف قبول عطا فرمائے اور اس اجتماع میں ان کی شرکت کو ان کے لیے، ہم سب کے لیے اور اس پوری تحریک کے لیے مفید اور مؤثر بنا دے، آمین یا رب العالمین۔ دیکھیے، اس حوالے سے سب سے پہلے ہم پر اللہ کا شکر واجب ہے۔ سورۃ تغابن کے آغاز میں فرمایا، یسبح للہ ما فی السماوات و ما فی الارض لہ الملک و لہ الحمد، آسمانوں اور زمین میں جو کچھ ہے ہر شے اللہ کی تسبیح میں مشغول ہے، بادشاہی بھی اس کی ہے اور تمام شکر کا سزاوار بھی وہی ہے، شکر اور حمد بھی اسی کے لیے، اور ہم پر تو یہ شکر بہت زیادہ واجب ہے، اس لیے کہ یہاں تک آنے کی توفیق بھی اسی کی ارزاں کی ہوئی ہے، اسی کی مرہون منت ہے۔ ہمیں مسلمان بنایا، اس سے پہلے بھی سوچئے، انسان بنایا، اشرف المخلوقات پیدا کیا۔ انہی آیات میں وہ بات بھی آئی ہے، وَصَوَّرَكُمْ فَأَحْسَنَ صُوَرَكُمْ، اللہ نے تمہاری نقشہ گری کی ہے، تصویر کشی کی ہے، اور کیا ہی عمدہ تصویر کشی کی ہے۔ وَلَقَدْ كَرَّمْنَا بَنِي آدَمَ وَحَمَلْنَاهُمْ فِي الْبَرِّ وَالْبَحْرِ وَرَزَقْنَاهُمْ مِنَ الطَّيِّبَاتِ وَفَضَّلْنَاهُمْ عَلَى كَثِيرٍ مِّمَّنْ خَلَقْنَا تَفْضِيلًا، یہ فضیلت جو ہمیں عطا کی ہے اس کی مخلوقات میں اور بھی بے شمار مخلوقات ہیں، یہ نالیوں میں رینگنے والے کیڑے بھی اس کی مخلوقات ہیں، ہمیں اشرف المخلوقات بنایا تو کتنا بڑا فضل، اور اس پر جو اضافی فضل ہے، کس کس فضل پر اس کا ہم شکریہ ادا کریں اور کیسے اس کے شکریہ کا حق ادا کر سکتے ہیں۔ مسلمانوں میں پیدا کیا، وہ امت کے جو اس کی چنیدہ امت ہے، ثم اورثنا الکتاب الذین اصطفینا من عبادنا، پھر ہم نے وارث بنایا انہیں، ان بندوں کو جنہیں ہم نے خاص چن لیا اپنے بندوں میں سے، ہم کتاب الہی کے وارث ہیں، قرآن مجید کے وارث ہیں الحمدللہ، اور پھر درجہ بدرجہ تو توفیق دی ہے، دینی ذمہ داریوں کا شعور ہم پر واضح ہوا، قرآن کے ساتھ اور سنت کے ساتھ، حدیث کے ساتھ، نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی سیرت کے ساتھ ہمارا رشتہ جڑ گیا، اور پھر یہ کہ ہم نے عزم کیا کہ ہم اپنی دینی ذمہ داریوں کو ادا کریں گے اپنے رب کو راضی کرنے کے لیے، اس کی بھی توفیق اس نے ہمیں دی اور پھر یہاں تک بھی پہنچا دیا۔ تو وَقَالُوا الْحَمْدُ لِلَّهِ الَّذِي هَدَانَا لِهَذَا، تمام شکر سب تعریفیں اس اللہ کے لیے ہیں
جس نے یہاں تک ہماری رہنمائی فرمائی ہے، انگلی پکڑ کر ہمیں یہاں پہنچایا۔ وما كنا لنهتدي لولا ان هدانا الله، اور ہم ہرگز ہدایت یافتہ نہ ہوتے اگر اللہ ہی ہماری دستگیری نہ فرماتا، اگر وہ ہماری رہنمائی نہ فرماتا۔ ہماری زبان سے بھی شکر کے کلمات جاری ہونے چاہیے، اور میری خصوصی درخواست ہے کہ دوگانہ تشکر بھی ہر شخص اپنی اپنی جگہ ادا کرے، اس لیے کہ قلب سے بھی شکر ادا ہونا چاہیے، زبان سے بھی اور جوارح سے بھی۔ تو اس کے لیے پہلے قدم کے طور پر دوگانہ شکر تو ہم سب کو ادا کرنا چاہیے اللہ کا، اس لیے کہ اسی میں مزید آگے بڑھنے کے امکان ہیں۔ لئن شکرتم لازیدنکم، اگر تم شکر بجا لاؤ گے تو میں اور دوں گا، اور اضافہ کروں گا تمہاری ہدایت میں اور تمہارے مراتب میں۔ اللہ تعالی ہمیں ان لوگوں میں شامل فرمائے۔ اب آئیے واپس اسی پیغام کی طرف۔ یہ اجتماع دراصل ان بندگان خدا کا اجتماع ہے جو یریدون وجہہ کے جذبے سے سرشار، رب کی رضا جوئی کی خاطر اپنی دینی ذمہ داریوں کی ادائیگی کا عزم لے کر اللہ سے تجدید عہد وفا کر کے شریک قافلہ تنظیم ہوئے ہیں، جو اپنی ذات اور اپنی حیات ہی کو نہیں، اپنے اہل خانہ، اپنے معاشرے، اپنے وطن، یہاں تک کہ رب کی پوری دھرتی کو اللہ کے دین کے تابع کرنے کی خاطر سعی پہم کا عزم رکھتے ہیں۔ یہ آپ ہی کے بارے میں یہ سارے الفاظ آئے ہیں۔ ہمیں ان باتوں کا ہر وقت شعور نہیں ہوتا، لیکن حقیقت یہ ہے کہ یہ سب کچھ ہم نے کیا ہے۔ وہ لوگ جو تنظیم میں، قافلہ تنظیم میں شامل ہیں، انہیں اللہ نے اس کی ہدایت بخشی ہے۔ وہ جانتے ہیں کہ اپنے وجود پر اللہ کے دین کو قائم کرنے کے ساتھ ساتھ ملک و قوم اور ریاست و حکومت کی سطح پر بھی اللہ کی حاکمیت کے نظام کو قائم کرنے کی جہد مسلسل کرنا، اور اس راہ میں حائل باطل نظریات، باطل نظام اور باطل قوتوں سے ہر سطح پر پنجہ آزمائی کرنا ہمارے ایمان کا لازمی تقاضا اور نہایت اہم دینی فریضہ ہے۔ انہیں خوب معلوم ہے کہ اللہ جل شانہ اور اس کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم سے وفاداری کا امتحان پاس کرنے کے لیے ان مراحل سے گزرنا ناگزیر ہے۔ اللہم وفقنا لما تحب و ترضى۔ اس زمن میں چند باتیں وضاحتاً میں سامنے رکھوں گا۔ یریدون وجہہ کے الفاظ یہاں پر آئے ہیں۔ قرآن مجید میں یہ دو مقامات پر ان کا ذکر ہے۔ کن کی شان میں آئے؟ ہمارے بہت سے ساتھی ہیں جو قرآن کا مطالعہ کرتے ہیں، پڑھتے ہیں، پڑھاتے ہیں، ترجمہ قرآن سننا سنانا اللہ تعالیٰ نے توفیق بخشی ہے۔ یہ الفاظ صحابہ کرام کی شان میں آئے ہیں، وہ درویش خدا مست جن کی زندگی کا ایک ہی مقصد تھا، واحد مقصد وحید، رب کی رضا جوئی، رب کی خوشنودی حاصل کرنا، اسے راضی رکھنا، جن کا منتہا مقصود تھا۔ اور وہی ہمارے لیے درخشاں ستارے ہیں ہدایت کے۔ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا تھا، علیکم بسنتی وسنت الخلفاء الراشدین المہدیین، اور ہدایت پر کون ہے؟ ما انا علیہ واصحابی۔ ان کی شان یہ تھی۔ چنانچہ تنظیم کی جو قرارداد تاسیس ہے، آپ میں سے اکثر نے اس کا مطالعہ کیا ہے، اس میں اس نقطے کو خوب اہمیت سے واضح کیا گیا کہ ہمارا منتہا مقصود اصل نسب العین اللہ کو راضی کرنا ہے۔ یہ نماز پڑھنا بھی اسی کے لیے ہے، یہ دین کی دعوت دینا بھی اس کے لیے ہے، یہ پوری زندگی میں اللہ کے دین کو اختیار کرنا بھی اسی کے لیے ہے، اپنی زندگی کو اللہ اور رسول کی اطاعت کے سائے میں گزارنا بھی اسی کے لیے ہے،
دین کی دعوت اور شہادت دین کے لیے جد و جہد کرنا بھی رب کو راضی کرنے کے لیے ہے، اور غلبہ و اقامت دین کی جد و جہد بھی اصلاً اسی لیے ہے. ان صلاتی و نسکی و محیایا و مماتی للہ رب العالمین، یہ بات کلیئر کٹ ہمارے سامنے رہنی چاہیے. جب یہ سامنے ہوگا کہ اصل مقصود رب کو راضی کرنا ہے، تو ہم ہر مرحلے پر دیکھیں گے کہ یہ کام کرتے ہوئے ہم کہیں رب کو ناراض تو نہیں کر رہے. شب و روز کے ہر معاملات میں، لوگوں کے ساتھ معاملات میں، ڈیلنگ میں، بزنس میں، تجارت میں، اخلاق میں، تبھی ہمارا قبلہ درست ہوگا صحیح معنی میں. اور اگر یہ نہیں ہے تو پھر قبلے کو درست کرنے کی ضرورت. چنانچہ وہ رب جس نے ہمیں سب کچھ دیا ہے، یہ وجود اسی کا بخشا ہوا ہے. ابھی میں ذکر کر چکا ہوں کتنے فضل ہیں اس کے. وَإِن تَعُدُّوا نِعْمَةَ اللَّهِ لَا تُحْصُوهَا، اگر تم اللہ کے انعامات کو گننا چاہو تو اس کا احصاء نہیں کر سکتے، احاطہ نہیں کر سکتے. تو کیا اس کی رضا ہمارا منتہائے مقصود نہیں ہونا چاہیے، الٹیمیٹ گول؟ اس نے نہ صرف یہ کہ اس عالم میں ہم پر یہ احسانات کیے ہیں، بلکہ موقع دیا ہے کہ یہ عارضی سی زندگی، محدود سا وقت، یہ اگر اللہ کی مرضی کے مطابق، اس کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے سنت کے مطابق گزار لو، تو پھر جو انعامات، جو احسانات اس کے ہوں گے اور ابدی ہوں گے اور جس نوعیت کے ہوں گے، ان کا تم تصور نہیں کر سکتے. تا ابد، کتنا بڑا احسان، کتنا بڑا موقع ہے. اسی لیے فرمایا وَسَارِعُوا إِلَى مَغْفِرَةٍ مِّن رَبِّكُمْ وَجَنَّةٍ عَرْضُهَا كَعَرْضِ السَّمَاءِ وَالْأَرْضِ، اور عرض السماوات والارض، دوسری جگہ پر یہ فرمایا. لہذا ہمارا اصل منتہائے مقصود، الٹیمیٹ گول، اپنے رب کو راضی کرنا ہے، اور یہ سارا کام اسی لیے ہم کر رہے ہیں. اس نے بتا دیا کہ اس کی رضا کیسے حاصل ہو سکتی ہے، اس کا طریقہ بھی بتا دیا، کامل رہنمائی عطا فرما دی. ایک لفظ میں بیان کروں تو من چاہی زندگی گزارنے کی بجائے رب چاہی زندگی گزار لو. یہ وقف تھوڑا سا، جس کے بارے میں قرآن مجید میں ایک سے زائد مرتبہ یہ بات آئی ہے کہ قیامت کے دن جب لوگوں سے پوچھا جائے گا کم لبستم فی الارض عدد سنین، ذرا بتاؤ زمین پر کتنا عرصہ گزارا تھا، کتنے سال رہے تھے، وہ جنہوں نے بھرپور زندگی گزاری ہوگی 80-90 سال اور خوب، وَهُمْ يَحْسَبُونَ أَنَّهُمْ يُحْسِنُونَ سُنَا، کے مصداق ہوں گے، بڑے بڑے کارنامے انجام دیے، لوگ رش کرتے ہوں گے کیا بھرپور زندگی گزاری ہے، ان کا جواب یہ ہوگا قَالُوا لَبِثْنَا يَوْمًا أَوْ بَعْضَ يَوْمٍ، پروردگار یہ سالوں کی بات کیا ہو رہی ہے، ہم نے تو ایک دن یا دن کا کچھ حصہ گزارا تھا. یہ ایک دن یا دن کا کچھ حصہ ہم رب کی مرضی کے مطابق نہیں گزار سکتے؟ یہ ہے کہ جو پلے باندھنے والی بات ہے. اس تھوڑے سے وقت کو، اور اس دنیا میں بھی ہمیں تجربہ ہوتا ہے، یہ جو لوگ اب 70-80 کے پیٹے میں ہیں، وہ بھی جب پلٹ کر دیکھتے ہیں اپنی سابقہ زندگی کو تو معلوم ہوتا ہے جو بچپن کی باتیں ابھی کل کی بات تھی، وقت کیسے گزرتا ہے، کس تیزی سے ہاتھ سے نکلتا ہے. وَالْعَصْرِ إِنَّ الْإِنسَانَ لَفِي خُسْرٍ، اسی کے حوالے سے اللہ نے چونکایا، جھنجھوڑا. تو اس کی مرضی کیسے ہے، اس کے لیے وہی باتیں جو میں نے یہاں پر بیان کی ہیں. ایمان کے بعد پہلا عملی قدم اپنی ذات کو اللہ کی مرضی کے تابع کرنا ہے، اور اس کے ہم سب سے بڑھ کر مکلف ہیں، یہ سمجھ لیجئے.
سب سے بڑھ کر مکلف ہیں کہ ہم نے اپنے وجود کو، اپنی ذات کو اللہ کی مرضی کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے اطاعت کے تابع کیا یا نہیں کیا، اس لیے کہ یہاں تو ہمارا اختیار ہے، باقی اس کے بعد درجہ بدرجہ اپنے گھر میں، اپنے اولاد، اپنا کنبہ، قبیلہ، معاشرہ، اپنا ملک، اور پھر پوری رب کی دھرتی کو اللہ کے دین کے تابع بنانا، اس کے لیے جد و جہد کے مکلف ہیں، کوشش۔ یہ اگر ہم نہیں کر سکتے تو ہماری گردن نہیں پکڑی جائے گی کہ تابع کیوں نہیں کیا، ہاں کوشش کی تھی یا نہیں، اس کے لیے جد و جہد، وَجَاهِدُوا فِي اللَّهِ حَقَّ جِهَادِ، یہ کیا تھا یا نہیں۔ یہ ہے راستہ، یہ قرآن کی ہدایت کا خلاصہ ہے، یہ اللہ کے پیغام کا حاصل، اور یہی ہے جس کو سمجھ کر ہم یہاں پر آج موجود ہیں اللہ کی توفیق سے، فَلِلَّهِ الْحَمْدِ۔ اور ظاہر بات ہے کہ اس جد و جہد میں ہر طرح کی قربانی دینے کے لیے ہمیں تیار ہونا ہوگا، یہ قرآن جس کے ساتھ اللہ نے ہمیں تعلق ہمارا جوڑا ہے، ایک شخصیت کو ذریعہ بنایا، اللہ تعالیٰ ان پر بھی اپنے احسانات فرمائے، ان پر انعامات کی بارش کرے، وہ صاف کہتا ہے وَلَنَبْلُوَنَّكُمْ بِشَيْءٍ مِّنَ الْخَوْفِ وَالْجُوعِ وَنَقْصٍ مِّنَ الْأَمْوَالِ وَالْأَنفُسِ وَالثَّمَرَاتِ، اس راستے میں قربانیوں کے لیے تیار رہو۔ الف لام میم احسب الناس ان یترکوا ان یقولوا آمنا وهم لا یفتنون ولقد فتنا الذین من قبلهم، آزمائش تو لازمن ہوگی، پچھلی امتوں کو بھی آزمایا تھا، تمہاری بھی ہوگی۔ اب اس میں وہی بات، ابھی مرتضی صاحب نے، جو ڈاکٹر مرتضی صاحب نے آیت، جس آیت کو عنوان بنایا اپنی گفتگو کا، یا ایھا الذین آمنوا اصبروا وصابروا ورابطوا واتقوا اللہ لعلکم تفلحون، اب صبر و استقامت سے کام لینا ہوگا، باطل قوتوں سے پنجہ آزمائی میں خود ثابت قدمی تمہارا ایک بہت بڑا امتحان۔ ہاں ہمیں دعا ضرور کرتے رہنے چاہیے، ذہناً تیار رہیں ہر قسم کے بڑے سے بڑے امتحان کے لیے، لیکن دعا کرتے رہیں، ربنا لا تجعلنا فتنة للقوم الظالمین ونجنا برحمتك من القوم الكافرین، اللہ تعالی ہمارے لیے مشکلات آسان کرے گا انشاءاللہ۔ اب آئیے آخری حصے کی طرف، یہ اجتماع قافلہ تنظیم میں شریک تمام ساتھیوں کے لیے اللہ کی جانب سے عطا کردہ ایک بہترین موقع ہے، جس میں ہمیں چار باتوں کا موقع میسر آئے گا، کیونکہ بعض کا ذکر محترم ڈاکٹر مرتضیٰ صاحب کر چکے ہیں، مجھے سہولت ہو گئی، لیکن ہم پڑھ لیں۔ نمبر ایک، آؤ سجدے میں گریں، لوح جبی تازہ کریں، کہ مصداق اللہ تعالیٰ کے ساتھ عہد بندگی اور عہد وفا کی اثر نو پورے عزم اور جذبے کے ساتھ، بلکہ ایک لفظ ایڈ کر لیجیے، پورے شعور کے ساتھ تجدید کریں۔ یہ شعر پورا بہت سے لوگوں کے ذہن میں ہوگا، جنہیں نہیں معلوم ان کے لیے میں سنائی دیتا ہوں، سرکشی نے کر دیے دھندلے نقوش بندگی، نفس تو ہے ہی سرکش، ان نفس الامارۃ بالسوء، نفس کے پیچھے لگ کر ہم نے جو ہے وہ جو اللہ سے عہد کیا ہوا عہد بندگی، ایاک نعبد، اسے بھلا دیا، سرکشی نے کر دیے دھندلے نقوش بندگی، آؤ سجدے میں گریں، لوحے جبیں تازہ کریں۔ اس ایاک نعبد کا جو ہم عہد نماز کی ہر رکعت میں کرتے ہیں، ذرا اسے آئندہ شعوری طور پر کریں، اس کا شعور و ادراک ہو ہمیں۔ اور عہد وفا کون سا ہے؟ مبتدی بیعت فارم کے اندر جو ہم، بلکہ وہ وہی بیعت فارم ہے جس میں کچھ اضافہ ہے ملتزم رفقا کے لیے، اصل عہد اللہ کے ساتھ ہے، اور وہ عہد وفا ہے، انی اعاہد اللہ علی ان احجر کل ما یکرہوہ واجاہد فی سبیلہ جہد استطاعتی وانفق مالی وابذل نفسی لاقامت دینہ وعلاء کلمتی۔ یہ اصل میں تشریح ہے اس عہد کی جو اللہ ہم سے پہلے ہی لے چکا ہے،
آپ یہ نہ سمجھیے کہ تنظیم آپ کو زبردستی کو ایک نیا عہد جو ہے اس کے اندر پھنسایا ہے تنظیم نے، نہیں، یہ غلط فہمی ذہن سے نکال دیجئے۔ ہر مسلمان کا عہد اللہ سے ہو چکا ہے، تنظیم نے تو یاد کروایا ہے، وہ کہاں ہوا ہے؟ ان اللہ اشترى من المؤمنین انفسهم واموالهم بان لهم الجنہ، یہ جان اور مال اب تمہارے نہیں رہے، ایمان لے آئے ہو تو بس یہ اللہ کی امانت ہے، اس کی مرضی کے مطابق استعمال ہوں گے، اس کے دین کی خدمت کے لیے، اس کے کلمے کی سربلندی کے لیے استعمال ہوں گے، لہذا تیار رہو گردنیں کٹانے کے لیے۔ یقاتلون فی سبیل اللہ فیقتلون ویقتلون، یہ عہد تو ہو چکا ہے، اس عہد کو تازہ کیا ہم نے جب ہم تنظیم میں شامل ہوئے، اسی عہد کا پھر سے شعور حاصل کرنا اس وقت پیش نظر ہے کہ آؤ سجدے میں گریں، لوہے جبھی تازہ کریں۔ نمبر دو، پاکستان کے طول و عرض سے ہی نہیں، بیرون پاکستان سے بھی آئے ہوئے اپنے ہم قافلہ ساتھیوں سے ملاقات اور ان کے تعارف کا شرف حاصل کریں، یہ موقع ہے۔ الحمدللہ یہ تنظیم کوئی علاقائی تنظیم نہیں ہے، کوئی خاص نسل، کوئی خاص علاقے کے لوگ اس کے اندر ہوں، یہ تو پوری دنیا کے مسلمانوں کے لیے اوپن ہے، لیکن اولین ہدف مسلمانان پاکستان، چنانچہ الحمدللہ کہ پاکستان کے طول و عرض سے نمائندگی یہاں پر موجود ہے، اور یہ بہترین موقع ہے ان سے تعارف حاصل کرنے کا، دور دراز سے آئے ہوئے ہم سفر ساتھیوں سے ملاقات نہ صرف باہم حوصلہ افزائی کا موجب بنتی ہے، اس سے رحماء و بینہم کی مطلوبہ فضا بھی جنم لیتی ہے۔ اسی کے حوالے سے ڈاکٹر مرتضیٰ صاحب نے وہ احادیث آپ کو سنائی ہیں، احادیث حدیث قدسی، وجبت محبتی للمتحابین فیہ والمتزاورین فیہ والمتجالسین فیہ والمتبادلین فیہ، بہت اونچا مقام ہے، آپ دوستوں سے احباب سے ملاقات کریں، تعارف حاصل کریں صرف اللہ کی خاطر، شاید دیکھنے والا یہ کہے گا کہ یہ کون سا دینی کام ہے، کون سا نیکی کا کام ہے، یہ اتنا بڑا نیکی کا کام ہے کہ اللہ کی محبت ایسے لوگوں کے لیے واجب ہو جاتی ہے، یہ خود اللہ کا فرمان ہے۔ اس بہترین موقع سے فائدہ نہ اٹھا کر ہم اپنا ہی نقصان کریں گے، اللہ نے موقع عطا کر دیا، اللہ تعالی ہمیں اس سے بھرپور فائدہ اٹھانے کی توفیق عطا فرمائے۔ تیسری بات، اس تنظیمی اور تحریکی فکر کو ایک بار پھر تازہ کریں جو قرآن و سنت سے ماخوذ دین کے ہماگیر تصور اور مطالبات دین پر مشتمل ہے۔ دیکھیے، تنظیم اسلامی کوئی علیحدہ کوئی فکر لے کر نہیں آئی، دین کا وہ ہماگیر تصور جو قرآن و حدیث ہی سے ماخوذ ہے، وہی بنیاد ہے اس تنظیم کی۔ ہم لوگوں کو کس طرح بلا رہے ہیں، آؤ اللہ کی بندگی کرو، بندگی کے تقاضے ادا کرو، یہ ایک پلیٹ فارم ہے، آؤ مل جل کر اس کی کوشش کریں، کوئی الگ فکر نہیں ہے۔ چنانچہ وہ جو سبق ہے جو پورے قرآن میں اس کی تفصیلات موجود ہیں، دینی فرائض، جامع تصور دین کا، اللہ چاہتا کیا ہے مجھ سے اور آپ سے، یہ سارا سبق ایک مرتبہ پھر تازہ ہو جائے، اس کے تمام گوشے آپ کے سامنے آ جائیں، یہ بہترین موقع ہوگا، اور اس سے فائدہ اٹھانے کے لیے ایک درخواست آپ سے یہ ہے کہ تمام ہمارے ساتھی جتنے بھی تقریر کے لیے تشریف لائیں، ان کے گفتگو کو پوری توجہ سے سنیں، اگر ضرورت محسوس ہو تو نوٹس بھی لیں، لیکن کوشش کریں کہ سستی اور کسل کو اپنے اوپر غالب اور طاری نہ ہونے دیں، تبھی آپ اس کا بھرپور فائدہ اٹھا سکیں گے۔ یہ تین دن جو اصلاً دو ہی دن بنتے ہیں، ورکنگ ڈیز تو دو بنیں گے ٹوٹل، اس میں کچھ ایثار کرنا ہوگا، بعد میں اللہ موقع دے تو اس وقت کی جو مشقت ہوگی اس کی تلافی کے لیے بعد میں آرام پھر بھی کر لیجئے گا، لیکن اس وقت کو آپ پوری ذہنی بیداری کے ساتھ آپ نے استعمال کرنا ہے، اور رفقا کی سب ساتھیوں کی تقاریر کو توجہ سے سننا ہے۔ اور آخری بات یہ کہ اٹھ کے خورشید کا سامان سفر تازہ کریں کہ مشتاق
دین کی شہادت و اقامت کے اس مبارک کام کو تیز تر کرنے کی خاطر ایک ولولہ تازہ لے کر اجتماع گاہ سے رخصت ہوں۔ اللہم وفقنا لہذا، اللہ تعالی ہمیں اس کی توفیق عطا فرمائے، اس لیے کہ حالات عالمی سطح پر بھی پاکستان میں بھی بڑے مخدوش ہیں۔ قدر تفصیل سے گفتگو انشاءاللہ آخری سیشن میں کروں گا، اب ہمت کرنے کی ضرورت ہے۔ اللہ یہاں تک لے آیا، اللہ تعالیٰ آگے بھی توفیق دے، لیکن عزم ہمیں کرنا ہے، ارادہ ہمیں کرنا ہے، ہمت کرنی ہوگی اور توفیق اللہ سے مانگتے رہنا ہوگا، تبھی کام بنے گا۔ آخر میں میں حلقہ لاہور کے امیر کا پیشگی بھی شکریہ ادا کرنا چاہتا ہوں کہ انہوں نے اس بزم کو بڑی خوبصورتی سے سجایا ہے۔ ایک تو الحمدللہ ویسے بھی فردوسی فارم کا ماحول آپ یقیناً آپ کو پسند آیا ہوگا، جب پہلی مرتبہ یہاں بڑا اجلاس ہوا تھا تو اقبال کے وہ شعر میری زبان پر آ گئے تھے، بے ساختہ ساقی نامے کے شروع کے جو الفاظ ہیں، اشعار ہیں، کہ ہوا خیم ازن کاروان بہار، ارم بن گیا دامن کوہسار، گلو نرگسو سو سنو نسترن، شہید ازل لالا خونی کفن، جہاں چھپ گیا پردے رنگ میں، لہو کی ہے گردش رگے سنگ میں۔ تو یہ جو ماحول ہے اس کو اور خوبصورت بنانے میں ہمارے ساتھیوں نے، جو آپ کے میزبان ہیں حلقہ لاہور کے، یہ پوری ٹیم جو ڈاکٹر غلام مرتضیٰ صاحب کے ساتھ ہے، انہوں نے جو انتھک محنت کی ہے، ان کے لیے بھی دعا کرتے رہیں اور ہم سب کے لیے، ایک دوسرے کے لیے ہم دعا کرتے رہیں۔ اسی پر میں اپنی گفتگو ختم کرتا ہوں۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔